إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي لقد قال الله سبحانه وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. سورہ المؤمنون کی روشنی میں ابتدائی آیات کی روشنی میں مؤمنین کے اوصاف کا ذکر چل رہا ہے. یہاں مدعا یہ ہے کہ چونکہ قرآن پاک ایک ایسا آئینہ ہے جس میں ہر شخص کی تصویر موجود ہے, ہر شخص اسے کھول کر اپنا چہرہ کسی بھی مقام پر تلاش کر سکتا ہے, یہاں مؤمنین کے کچھ اوصاف ذکر ہوئے ہیں اور ہم اپنے آپ کو یہاں تلاش کرنے کی کوشش کریں, کیونکہ اللہ رب العزت نے ان اوصاف کے حاملین کے لیے جنت الفردوس کی وراثت کا ذکر فرمایا ہے. کچھ اوصاف ہم پڑھ چکے ہیں, الذین هم فی صلاتهم خاشعون, اپنی نمازوں میں خشوع و خضوع اختیار کرنے والے, اللہ تعالیٰ کے خوف اور اس کی خشیت کا ایک رنگ اپنے اوپر چڑھانے والے, اور والذین هم عن اللغو معرضون, لغویات سے اعراض کرنے والے, اور والذین هم للزکاة فاعلون, اور بڑی پابندی
اور امانت و دیانت کے ساتھ زکوٰۃ کا ایک ایک پیسہ ادا کر دینے والے, یہ تین اوصاف یہاں جو ہم نے پڑھ لیے ہیں. چوتھا وصف یہ ہے کہ والذین ہم لفروجہم حافظون, کہ وہ لوگ بھی فلاح پانے والے ہیں جو اپنے شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں. عفت اور پاک دامنی کی زندگی اختیار کرتے ہیں اور پوری زندگی اس منہج پر قائم رہتے ہیں. ایسے لوگوں کے لیے بھی جنت الفردوس کے وعدے موجود ہیں. دین اسلام نے بطور خاص پاک دامنی کی زندگی بسر کرنے کی تلقین کی ہے, اور یہ دین اسلام کے بالکل مبادیات میں شامل ہے. ہرقل کے دربار میں ابو سفیان کو بلایا گیا. ہرقل کا مقصد یہ تھا, یہ روم کا والی, کہ جس شخصیت کا خط میرے پاس آیا ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا, اس کے احوال معلوم کر سکوں. چنانچہ ابو سفیان جو اس وقت مسلمان نہیں ہوئے تھے, تجارت کی غرض سے شام میں موجود تھے, بلا لیے گئے, ہرقل کے دربار میں پیش کیے گئے. اس نے نبی علیہ السلام کے بارے میں, آپ کی شخصیت اور سیرت کے بارے میں بہت سی باتیں معلوم کی. ایک سوال یہ بھی تھا کہ ماذا یأمرکم, کہ یہ شخص تمہیں کیا حکم دیتا ہے, اس کی تعلیمات کیا ہیں. جو اس نے نبوت کا دعویٰ کیا ہے تو بنیادی طور پر کیا اس کی تعلیمات ہیں. ابو سفیان نے جواب دیا کہ یقول اعبد اللہ وترک ما یعبد آباؤکم, کہ اس شخص کی تعلیمات یہ ہیں کہ ایک اللہ کی عبادت کرو, اور جس جس کو تمہارے باپ دادا پوچھتے رہے ہیں ان سب کو چھوڑ دو, شرک سے یکسر گریز کرو, اور سچی اور خالص توحید کو اپنا لو. ویأمرنا بالصلاۃ والصدقۃ والصدق والاعفاف والصلۃ, اور اس شخصیت کی تعلیمات یہ ہیں, ہمیں حکم دیتے ہیں کہ نماز قائم کرو, صدقہ اور زکوٰۃ دو, سچ بولو, سچائی کے منہج کو اختیار کر لو, والعفاف اور پاک دامنی کی زندگی بسر کرو, والصلہ اور صلہ رحمی, رشتوں کو جوڑو, نہ کہ انہیں توڑنے کی کوشش کرو. یہ اس کی تعلیمات کا خلاصہ ہے, اور یہ دین اسلام کے مبادیات جن میں عفاف یعنی عفت کی زندگی, پرہیزگاری, تقوی اور پاک دامنی کی زندگی بطور خاص مذکور ہے. تو یقیناً پرہیزگاری اور ورع, تقوی اور عفاف کی زندگی بسر کرنا یہ دین اسلام کے بنیادی احکام میں شامل ہے, اور وہ انسان انتہائی قابل تعریف ہے جس کی زندگی اس ورع اور عفاف پر قائم ہو. جو فواحش و منکرات اور زنا جیسے فعل بد سے مکمل گریز کرے اور تقویٰ کی زندگی بسر کرنے کی کوشش کرے, تو اس مقام پر یہ چوتھا وصف
اہل ایمان کا مذکور کہ والذین ہم لفروجہم حافظون کہ وہ اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں مرد ہو یا عورتیں ہوں اور معاشرے میں عفت کی زندگی بسر کرتے ہیں ہر ایسے مقام سے گریز کرتے ہیں جو زنا اور بدکاری کے اسباب کی دعوت دینے والے ہوں اور پاک دامن رہنے کی ہمیشہ کوشش کرتے ہیں تو جنت الفردوس کی وراثت کے لیے اس مقام کو بار بار پڑھتے رہنا اور پھر یہ چوتھی خوبی اپنے اندر پیدا کرنا اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرنے والے نبی علیہ السلام کی ایک حدیث ہے من یضمن لی بما بین رجلیہ وما بین لحیہ اضمن له الجنہ کون ہے وہ شخص جو مجھے دو چیزوں کی ضمانت دے دے میں اسے جنت کی ضمانت دیتا ہوں دو وعدے میرے ساتھ کر لے اور ان کی ضمانت دے دے اور پھر ان دونوں ضمانتوں پر مستقل قائم ہو جائے تو میں اسے جنت کی ضمانت دیتا ہوں ایک ما بین لحیہ یہ دو داڑھوں کے درمیان جو چیز ہے یعنی زبان اس کی حفاظت کر لے فضول گوئی سے پرہیز کر لے اور اس طرح کنٹرول کر لے کہ اس زبان سے نکلنے والا ہر لفظ شرعی میزان پہ پورا اترتا ہو زبان کی حفاظت کی ضمانت اور دوسرا ما بین رجلیہ جو دو ٹانگوں کے درمیان ہے شرمگاہ کی حفاظت جو شخص مجھے یہ دو ضمانتیں دے دے میں اسے جنت کی ضمانت دیتا ہوں یہ پیارے پیغمبر کا وعدہ ہے اور ایک عظیم شان خوشخبری ہے ان دو چیزوں کی حفاظت پر جنت کی ضمانت نہ صرف یہ کہ جنت کی ضمانت ہے بلکہ اللہ رب العزت مرنے کے بعد اس شخص کے اگلے سارے مرحلے آسان کر دے بالخصوص میدان محشر جو ایک دن دنیا کے 50,000 سال کے برابر ہوگا اور سورج ایک میل کے فاصلے پر ہوگا اس وقت اللہ رب العزت جس شخص کو عافیت اور راحت عطا فرما دے وہ یقیناً خوش نصیب انسان ہوگا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے سبعۃ یظلہم اللہ فی ظلہ یوم لا ظل الا ظلہ سات قسم کے انسان ایسے ہیں جن کو اللہ رب العزت روز قیامت حشر کے میدان میں اپنے سائے میں لے لے گا انتہائی راحت اور لطافت سے بھرپور سایہ اس کو عطا فرما دے گا ان میں سے ایک انسان رجل ذو امرأة ذات منصب و جمال فقال انی اخاف اللہ جس شخص کو خوبصورت عورت دعوت گناہ دے اور وہ اللہ تعالی کے خوف کی بنا پر اسے ٹھکرا دے یہ نوجوان اللہ رب العزت کے عرش کے سائے تلے ہوگا اس ایک عظیم الشان کردار کی بنا پر اللہ رب العزت اسے حشر کے میدان کی تکلیفوں سے بچا لے گئے
اور اپنے سائے تلے اسے بٹھا دے گا, جگہ دے گا, اور یہ دن بڑی آسانی کے ساتھ گزر جائے گا. یہ تقویٰ کا بھرپور مظاہرہ ہے جس کی نظیر سیدنا یوسف علیہ السلام کی زندگی سے ملتی ہے, جنہیں بڑی ہی خلوت میں دعوت گناہ دی گئی تھی, اور دعوت گناہ دینے والی عام خاتون نہیں تھی بلکہ مصر کی ملکہ تھی. مال و دولت اور خاندانی وجاہت کے ساتھ آپ نے معاذ اللہ, اللہ کی پناہ چاہتا ہوں, انہ ربی احسن مثوایا, انہ لا یفلح الظالمون, اللہ تعالیٰ کی پناہ چاہتا ہوں اس گناہ کے ارتکاب سے, اور آخر میں یہ بات فرمائی کہ ظالم جو ہے وہ فلاح پا ہی نہیں سکتے. معنی یہ معصیت, یہ زنا جو ہے یہ ظلم ہے, اپنے اوپر ظلم ہے, جس کے ساتھ بدکاری کی جائے اس کے ساتھ ظلم ہے, اس کے خاندان کے ساتھ ظلم ہے, اور پھر ایک مسلم معاشرے پر ظلم ہے. یہ معصیت ظلم سے بھرپور ہے, اور ظالم کبھی فلاح نہیں پا سکتا. فلاح پانے والا انسان وہی ہے جس کو اللہ رب العزت اس معصیت سے بچائے رکھے. یوسف علیہ السلام کو یہ دعوت دی گئی بڑی تنہائی میں, حسن جمال اور شباب, تنہائی ہر چیز میسر تھی, اللہ تعالیٰ کی ابتلا بھی تھی, امتحان بھی تھا. جو مشاہیر ہوتے ہیں, جو سچی شہرت کی بلندیوں کو چھوتے ہیں, اس آسمان کے چمکتے دمکتے چاند بننا چاہتے ہیں, انہیں یقیناً اپنی خلوتوں اور تنہائیوں کو تقویٰ کے منہج پر قائم کرنا ہوگا. تبھی اللہ رب العزت انہیں سچی اور قابل تعریف شہرت بھی عطا فرماتا ہے, اور دنیا اور آخرت کے درجات سے بھی نوازتا ہے. سیدنا یوسف علیہ السلام, اللہ تعالیٰ نے آگے چل کر انہیں ملک مصر کی بادشاہت بھی دی, اور ان کے سر پہ نبوت کا تاج بھی سجا دی. لیکن ایک امتحان کے بعد, ایک کڑی آزمائش کے بعد, یہ بڑی سخت آزمائش ہے, اور سرخرو ہونے والا اللہ کے ہاں بڑے اونچے درجات کا مستحق ہے. امام ترمذی رحمہ اللہ نے اپنی جامع میں, اور امام ابو داؤد رحمہ اللہ نے اپنی سنن میں ایک چھوٹا سا واقعہ نقل کیا ہے جو خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا ہے کہ سابقہ امتوں میں سے ایک شخص کفل نامی, کفل اس کا نام تھا, ذوالکفل بھی یہ نام آتا ہے, جو اپنے وقت کا تاجر تھا اور بڑا ہی مالدار تھا, اپنے چچا کی بیٹی سے بڑی محبت میں مبتلا تھا, اس پر فریفتہ تھا. اس خاتون کو ایک بار رقم کی ضرورت پڑ گئی, 60 دینار. اس نے کفل سے ان دیناروں کا سوال کیا تو اس نے کہا میں تمہیں یہ دے دوں گا, لیکن پہلے ایک شرط ہے, اسے پورا کرو. وہی معصیت اور گناہ کی شرط, زنا کی شرط. وہ خاتون بہت ہی مجبور تھی, اس پر آمادہ ہو گئی. رات کا وقت طے ہوا, اس کے کمرے میں پہنچ گئی, اور اللہ کی حد پامال ہونے کا وقت آ گیا. وہ خاتون رو پڑی اور کہا کہ اتق اللہ, کفل اللہ سے ڈر جا, اور اللہ کی حد کو نا حق پامال نہ کر.
اس رب کا خوف اپنے اندر پیدا کر لے. یہ جملہ کفل کی جو اندرونی کیفیت تھی اس میں ایک انقلاب بپا کر گیا, وہ کانپ گیا اور کھڑا ہو گیا اور اس کو 60 دینار دے کر روانہ کر دیا اور اس معصیت سے یکساں گریزاں ہو گیا. حالانکہ تنہائی اور سارے مواقع میسر تھے, مگر اتق اللہ, اللہ سے ڈر جا, اللہ کا خوف, یہ ایسا دل میں جاگزین ہوا کہ اس معصیت کے راستے میں دیوار بن گیا اور کفل اپنے اس گناہ سے بعد آ گیا, اس خاتون کو روانہ کر دیا. کفل معاشرے میں ایک گناہگار کے طور پہ معروف تھا, ایک بدکار کے طور پہ معروف تھا. اسی رات اس کا انتقال ہو گیا. کسی کو کانوں کان خبر نہیں. اس کمرے کی تنہائی اور تاریکی میں کیا انقلاب بپا ہوا ہے, مگر اللہ رب العزت اپنے بندوں کی عزت کا محافظ ہے. صبح جب کافی وقت گزر گیا اور کفل کمرے سے باہر نہ آیا تو لوگ اس کے کمرے میں داخل ہوئے اور اس کا انتقال ہو چکا تھا, میت پڑی ہوئی تھی, مگر دروازے پر موٹا لکھا ہوا تھا, الفاظ میں لکھا ہوا تھا, قد غفر اللہ للکفل, رات اللہ رب العزت نے کفل کو معاف کر دی, اس کے سارے گناہ معاف کر دی. یہ ہے تقوی اور ورع اور عفاف کی زندگی کا فائدہ. اللہ تعالیٰ کے خوف میں کوئی شخص مبتلا ہو جائے اور سامنے موجود گناہ کی دعوت کو ٹھکرا دے تو اللہ رب العزت ایسے بندے کی عزت کا بھی نگہبان ہوتا ہے, اس کے گناہ بھی معاف کر دیتا ہے اور جنت الفردوس کی وراثت کے وعدے بھی فرماتا ہے اور اس بندے کی عزت کو چار چاند لگا دیتا ہے. جیسے یوسف علیہ السلام, ملک مصر کی بادشاہت بھی مل گئی اور نبوت کے ذریعے اللہ رب العزت کا قرب بھی حاصل ہو گیا, اس کی محبت اور پیار بھی مل گئی. تو یہ اس ورع اور عفاف کی زندگی کا فائدہ ہے. ہمیشہ عفت کے تقاضوں کو پورا کرنا اور اس انتہائی خطرناک قسم کی معصیت سے گریز اختیار کرنا, یہ فلاح کے لیے ایک لازمی پروگرام ہے. صحیح بخاری میں ایک حدیث ہے, جناب جابر بن سمرہ رضی اللہ عنہ کی روایت سے. دراصل وہ نبی علیہ السلام کا ایک طویل خواب ہے. آپ سو رہے تھے, اللہ رب العزت نے آپ کو یہ خواب دکھانے کا فیصلہ فرمایا. اب خواب میں جبریل امین آپ کے پاس آتے ہیں اور برزخی جہاں کے کچھ مناظر دکھانے کے لیے ساتھ لے جاتے ہیں. یہ سارا آپ خواب دیکھ رہے, بہت سے منظر دکھائے گئے. ان میں سے ایک منظر یہ تھا کہ ایک برتن ہے جیسے دیگ ہوتی ہے, جس کا پیٹ بہت ہی چوڑا وسیع و عریض اور اس کا منہ انتہائی تنگ تھا. اس برتن میں جہنم کا علاؤ روشن ہے اور بہت سے مرد عورتیں اس میں داخل ہیں اور جل رہے ہیں. بالخصوص وہ آگ ان کی شرمگاہوں کو جلا رہی اور ان کی چیخیں بلند ہو رہی. نبی علیہ السلام وہاں ٹھہر گئے, فرمایا کہ سبحان اللہ, ما ذنب ہؤلاء, ان کا کیا گناہ ہے, یہ کون لوگ ہیں؟ تو جبریل امین نے فرمایا, ہؤلاء الزناۃ والزوانی, یہ مرد عورتیں زناکار تھے, یہ زانی مرد ہیں اور زانیہ عورتیں,
جن کو اللہ رب العزت نے مرنے کے بعد اسی برزخی زندگی میں پکڑ لیا اور انہیں اس خطرناک عذاب میں مبتلا کر دیا. اور یہ عذاب کوئی سال دو سال کے لیے نہیں بلکہ من ورائهم برزخ الى یوم یبعثون, یہ عذاب قیامت تک ان کو ملتا رہے گا. یہ پیٹ چوڑا اس لیے ہے کہ ایسے لوگوں کی تعداد بہت زیادہ ہے اور اللہ رب العزت اس تعداد کی پرواہ کیے بغیر سب کو اس عذاب میں جھونک دے. اور منہ تنگ اس لیے ہے تاکہ کوئی باہر نکل نہ سکے. اور اسی برتن میں ایک گھٹن کے ساتھ اور جہنم کی آگ کے ساتھ پڑے رہیں اور جلتے رہیں. اور یہ عذاب ان کی شرمگاہوں کو جلائے گا خاص طور پہ, کیونکہ یہ جزا عمل کی جنس میں سے ہے. جیسی تم نے حرکات کی ہیں ویسی سزا تم کو لاحق ہوگی. تو یہ ایک عجیب نصیحت آموز ایک حدیث ہے جس میں ان لوگوں کی سزا کا ذکر ہے جو لوگ زنا جیسی معصیت میں ڈوبے ہوئے ہیں, جیسی حرکات کے مرتکب ہوتے ہیں, جبکہ فلاح پانے والے وہی لوگ ہیں جو عفاف پاک دامنی اور عفت کی زندگی بسر کریں. نطفے کا اخراج صرف اللہ تعالیٰ کی رضا اور اس کی اطاعت کے راستے میں ہو, غلط اور باطل راستے میں نہ ہو. ایک انسان جب کلمہ پڑھ لیتا ہے, لا الہ الا اللہ کا اقرار کر لیتا ہے, تو پھر اس معصیت سے گریز کرنا از حد ضروری ہے. ایک زانی کو مشرق انسان سے تشبیہ دی گئی, بلکہ زنا کا ذکر شرک کے سیاق میں ہوا ہے کیونکہ بہت سے احوال مشترک ہیں. ایک مشرق انسان غیر اللہ کا متلاشی ہوتا ہے اور اس کی حقیقی معبود تک رسائی نہیں ہوتی, اور وہ اپنے انہی شرکاء میں سرگردان رہتا ہے, صبح کسی کو سلام, شام کسی کو سلام. اس طرح ایک زانی انسان بھی اپنی بہیمی خواہشات کی تسکین کے لیے ہر وقت کسی گناہ کے راستے کا متلاشی رہتا ہے, اور اس کی افکار انتہائی پریشان کن اسی سوچ میں ڈوبے رہتے ہیں. تو کلمہ لا الہ الا اللہ جس طرح توحید کی اساس ہے, اس طرح اللہ رب العزت کی اطاعت کو قبول کرنے والا اپنے آپ کو باور کرا لے کہ فلاح کا راستہ عفاف کے ساتھ ہے اور پاک دامنی کے ساتھ ہے, جبکہ زنا کا راستہ بڑا خطرناک ہے اور یہ خطورت اس کی سزا سے مترشح ہوتی ہے. سب سے بدترین سزا رجم کی سزا ہے. ایک انسان کو آدھا زمین میں گاڑا جائے اور باقی آدھے جسم پر پتھر مارے جائیں اور پورا قبیلہ طائفہ وہاں موجود ہو پتھر مارنے میں, اور کوئی دل میں نرمی نہ ہو بلکہ شدت اور سختی کے ساتھ اسے پتھر مارے جائیں, اور اس وقت تک مارے جائیں جب تک اس کی موت واقع نہ ہو جائے. یہ بڑی بھیانک سزا اس عمل کے بھیانک ہونے کی نشاندہی کرتی ہے کہ اس کو تڑپا تڑپا کے مارا جائے اور ترسا ترسا کے مارا جائے. کوئی عمل بھی بڑا بھیانک ہے اور بڑا خطرناک ہے. اللہ رب العزت کی توحید کا اقرار کرنے والا اس معصیت کا ارتکاب کر ہی نہیں سکتا. نبی علیہ السلام کے ایک صحابی مرثد الغنوی رضی اللہ عنہ, دین اسلام کے آغاز میں اس کی ڈیوٹی یہ تھی کہ مکہ میں جو شخص مسلمان ہو جاتا ہے
تو اہل مکہ قریشی اسے قید کر دیتے اور اس کو تکلیفیں دیتے. یہ شخص بلا کا طاقتور تھا اور بڑا ذہین و فطین. جب اسے ایسے کسی مسلمان کی اطلاع ملتی تو رات کی تاریکی میں مکہ میں داخل ہوتا اور اپنے بھائی کو, اس مسلمان کو, کفار کی حراست اور ان کے چنگل سے آزاد کرا کے لے آتا. اسی طرح ایک شخص کی اسے خبر ملی, رات کی تاریکی میں مکہ میں داخل ہوا, دیواروں کی اوٹ میں چھپتا ہوا آگے بڑھ رہا تھا. ایک خاتون نے اسے دیکھ لیا, اناق نامی خاتون نے, اور یہ اناق وہ خاتون ہے جس کے اس کے ساتھ تعلقات تھے. وہ اس پر فریفتہ تھی اور اس کی طاقت اور جوانی کی معترف تھی. جب اسے مرصد نظر آیا بڑا خوش ہوئی اور اس نے مرصد کو دعوت گناہ دی کہ آؤ پرانی یادیں تازہ کریں. مرصد نے کہا, اے اناق, میرے تمہارے درمیان ایک جملہ حائل ہو چکا ہے اور وہ ہے کلمہ لا الہ الا اللہ. میں نے اپنے پروردگار کی توحید کا اقرار کر لیا ہے اور میں اس کی اطاعت پر کاربند رہوں گا. ان اللہ قد حرم الزنا, یہ دعوت تم دے رہی ہو زنا ہے, یہ زنا کی دعوت ہے, اور اللہ رب العزت نے زنا حرام کر دیا. لہذا یہ اسلام کی قبولیت اور یہ کلمہ لا الہ الا اللہ یہ میرے تمہارے بیچ حائل ہو چکا ہے. حالانکہ وسائل, اسباب, تنہائیاں, ہر چیز میسر تھی, مگر یہ اللہ کا خوف, دین کی استقامت, توحید کی محبت, کہ اللہ رب العزت جس کا کلمہ, جس کی توحید کا اقرار کیا ہے, اس نے زنا حرام کر دی, تو اللہ تعالیٰ کو ماننے, اس پر ایمان لانے کا عملی تقاضا یہی ہے کہ جو اس نے حکم دیے ان کو پورا کیا جائے, اور جس جس چیز سے روکا اس سے بعد آ جایا جائے. ورنہ اللہ کو ماننے کا معنی کیا ہے؟ ایک شخص اللہ کو مانتا ہے, نماز نہیں پڑھتا, حالانکہ اس کا فرمان ہے اقیم الصلاۃ, نماز قائم کرو, تو اس نے اللہ کو نہیں مانا. اللہ تعالیٰ کو ماننے کا معنی یہ ہے کہ اس کے سارے احکام اور اوامر کو مانو, اور جس جس چیز سے روکا اس سے بعد آ جاؤ. اور یہی مرصد کی زندگی کی ایک بڑی اہم دعوت ہر شخص کو لمحہ فکریہ دیتی ہے. انہوں نے فرمایا کہ میرے تمہارے بیچ یہ کلمہ لا الہ الا اللہ حائل ہو چکا ہے. اگر پہلے تعلقات تھے تو کلمہ پڑھنے سے قبل تھے, اب میں نے اللہ کو مان لیے, اس اللہ نے زنا حرام کر دی, لہذا میں یہ دعوت ہرگز قبول نہیں کر سکتا. ہاں, مدینے لوٹوں گا, اللہ کے پیارے پیغمبر سے نکاح کی بابت پوچھوں گا, اگر نکاح کی اجازت مل گئی تو نکاح کر لوں گا. لیکن جب مدینے پہنچ کر نبی علیہ السلام سے معلوم کیا, یہ پورے قصے کی آپ کو خبر دی, تو اللہ تعالیٰ کی وحی آ گئی کہ چونکہ وہ خاتون زانیہ ہے, بد کردار ہے, اور بد کردار عورت کسی پاک دامن مسلمان کے نکاح میں نہیں آ سکتی. زانی عورتیں زانی مردوں کے لیے ہیں, اور پاک باد عورتیں پاک باد مردوں کے لیے ہیں. یہ چونکہ ایک رذیل عمل ہے, یا تو اللہ رب العزت نے اس نکاح سے بھی روک دی, اور یہ در حقیقت صبر, استقامت اور دین پر قائم رہنے کی وہ ایک خوبصورت داستان ہے جو ہمارے لیے مشعل راہ ہے, جو ہمیں یہ درس دیتی ہے کہ کلمہ لا الہ الا اللہ پڑھنے کے بعد, اللہ اور اس کے رسول کی سچی اطاعت اور غلامی قبول کر لینے کے بعد, اس معصیت سے بچنا, اس کے اسباب سے گریز کرنا از حد ضروری ہے. ہاں, شریعت مطہرہ میں توبہ کا راستہ موجود ہے. کسی شخص کی زندگی اگر معصیت میں گزری
یا اس فعل شنیع کا وہ ارتکاب کر بیٹھا تو اس کی توبہ کا راستہ موجود. اسلامی حکومت ہوتی, اللہ کی حدود نافذ ہوتی, تو اس کی توبہ کی شکل یہ تھی کہ اگر وہ شادی شدہ ہے تو اسے سنسار کر دیا جائے, رجم کر دیا, پتھر مار مار کے ختم کر دیا جائے, اور اگر غیر شادی شدہ ہے تو اس کی پشت پر 100 کوڑے مارے جائیں اور سال بھر کے لیے جلا وطن کر دیا جائے. لیکن چونکہ اسلامی حدود یہاں قائم نہیں ہیں تو بندہ خفیہ طور پہ اللہ تعالیٰ سے تعلق قائم کر لے, اس کے دروازے کو دستک دے. یا ایہا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا, اے ایمان والو سچی اور خالص توبہ کر لو. سچی اور خالص توبہ کا معنی یہ ہے کہ اس گناہ سے مسلسل مستقل گریز کر لو, عملاً چھوڑ دو, اور دل میں اس گناہ کے تعلق سے ندامت ہو. اب تک جو اللہ کی حد پامال کی ہے اس پہ شرمندگی ہو, ندامت ہو, خجالت ہو, عمداً اس گناہ کو چھوڑ دے اور آئندہ کبھی نہ کرنے کا عزم کر لے, سچا عزم کر. یہ توبۃ النصوح کی شرائط. اللہ رب العزت گناہوں کو معاف کرنے والا ہے. قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ, میرے وہ بندو جو اپنے آپ پر زیادتی کر بیٹھے اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا. ان اللہ یغفر الذنوب جميعا, اللہ رب العزت تمام گناہوں کو بخشنے والا ہے. تو توبہ کا راستہ موجود ہے, جیسے مائز اسلمی نے توبہ کی, مائز اسلمی سے گناہ کا صدور ہوا, زنا کا ارتکاب ہوا, اللہ کے پیارے پیغمبر کے پاس آ گیا, طاہرنی یا رسول اللہ, یا رسول اللہ مجھے پاک کر دیجیے, مجھے پاک کر دیجیے. جب گواہی کے سارے تقاضے پورے ہو گئے تو پیارے پیغمبر نے شرعی حد قائم کرنے کا حکم دے دیا اور پتھر مار کر رجم کی سزا کے ذریعے ان کو قتل کر دیا گیا, ختم کر دیا گیا. یہ ان کی توبہ تھی, اور توبہ بھی اللہ نے ایسی قبول کی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ اورا انا ماعد, کہ ماعد اسلمی جنت کی نہروں میں غوطے کھا رہا. اللہ تعالی نے مجھے ماعد اسلمی کا منظر دکھایا, وہ جنت کی نہروں میں غوطے کھا رہا, اللہ تعالی نے ایسا اس کو پاک اور صاف کر دی. اسی قسم کا واقعہ اس غامدی عورت کا جس سے اس حرکت کا ارتکاب ہو گیا, بڑی ندامت اور خجالت کے ساتھ اللہ کے پیارے پیغمبر خدمت میں حاضر ہوئی, وہی تقاضا, طاہرنی یا رسول اللہ مجھے پاک کر دیجیے, مجھے پاک کر دیجیے. اللہ کے پیارے پیغمبر نے اعراض کیا, منہ پھیر لیا, وہ دوسری طرف آ گئی اور کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتردنی کما ترد تو مائز, آپ مجھے مائز کی طرح لوٹانا چاہتے ہیں. مائز نے بھی آ کر کہا تھا میری مجھے پاک کر دیجیے, اور آپ نے منہ پھیر لیا, مجھ سے بھی آپ منہ پھیر رہے ہیں کیوں؟ مائز کے پاس تو کوئی ثبوت نہیں تھا اور میرے پاس تو ثبوت موجود ہے. اپنے پیٹ کی طرف اشارہ کیا, اس میں ایک حرام بچہ پل رہا ہے, اقرار اور اعتراف کر لیا. اللہ کے پیارے پیغمبر نے بچے کو پیدا ہونے کی ایک مہلت دی, جب یہ پیدا ہوگا پھر اللہ کی حد قائم کریں گے. بچہ پیدا ہو گیا, پھر وہ آ گئی بے قرار, مجھے پاک کر دے, مجھے پاک کر دے. فرمایا کہ بچے کو بھی تمہاری ضرورت ہے, نگہداشت کی ضرورت ہے, جب روٹی کھانے کے قابل ہوگا پھر اللہ کی حد قائم کریں گے. جب روٹی کھانے کے قابل ہو گیا تو اللہ کے پیارے کے پاس پہنچ گئی, روٹی کا ٹکڑا بچے کے ہاتھ میں تھا اور وہ کھا رہا تھا. کہا کہ یا رسول اللہ دیکھ لیجیے آپ کے سامنے یہ روٹی کھا رہے, اب تو مجھے پاک کر دیجیے. تب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی حد قائم کرنے کا حکم دیا اور وہ قائم ہو گئی. آپ کو خبر دی گئی, آپ اٹھے جنازے کے لیے, امیر عمر نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتصلی علیہ وہی فاجرہ, اس زانیہ عورت کا جنازہ آپ پڑھیں گے؟ فرمایا کہ عمر اس کو زانیہ مت کہو, لقد تاب توبۃ لو تابہ 70 من اہل مدینہ لبصحت,
یہ تو ایسی توبہ کر گئی کسی ایک عورت کی توبہ اگر مدینے کے 70 گناہگاروں میں بانٹی جائے تو اس ایک عورت کی توبہ ان سب کے لیے کافی ہو جائے اور اس ایک عورت کی توبہ کی بنا پر 70 جہنمی جنت میں داخل ہو جائے. یہ ایسی توبہ کر گئی. اور مائی تسلیمی کے بارے میں آپ نے فرمایا تھا لقد تاب توبتا لو تابها صاحب مقص لبتعه, کہ یہ ایسی توبہ کر چکا ہے کہ ایسی توبہ اگر وہ حاکم کر لے جو ٹیکس خور ہے, لوگوں کو ٹیکس لگاتا ہے, دین اسلام میں زکوٰۃ ہے, زکوٰۃ کا امر ہے, اسے وصول کرو. زکوٰۃ میں سارے امور کا تحفظ ہے, مگر وہ اس کے ساتھ ساتھ مختلف ٹیکس لگاتا ہے, ہر چیز پہ ٹیکس لگاتا ہے. فرمایا کہ یہ حاکم بھی اگر توبہ کر لیتا تو اللہ مائل اسلمی کی توبہ کی بنا پر اسے بھی معاف کر دیتا. اگر ایسا حاکم بھی توبہ کرے, صاحب مکس, اس کا ایک معنی یہی ہے کہ ایسا حاکم جو اپنی پبلک پر ٹیکس لگاتا ہے, دوسرا معنی وہ شخص جو بھتہ خوری کرتا ہے, اسلحے کے زور پر لوگوں سے پیسے چھینتا ہے اور اموال چھینتا ہے, وہ بھی صاحب مکس ہے اور بڑا ظالم ہے. معنی ایسا حاکم جو ٹیکس لگاتا ہے یا ایسا شخص جو بھتہ خوری کرتا ہے, ان دونوں کا یہ عمل زانی کے زنا سے بڑا ہے, بڑا بدہیبت ہے کہ پیارے پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے وہ زنا کے عمل کو ان دونوں کے اس عمل کے مقابلے میں چھوٹا قرار دی. تو باہر کیف اہل جنت بلکہ جنت الفردوس کی وراثت اس عظیم فضیلت پر قائم ہے کہ والذین ہم لفروجہم حافظون, یہ متقی لوگ مومن لوگ وہ ہیں جو اپنی شرم گاہوں کی حفاظت کرتے ہیں. اس پر گفتگو انشاءاللہ جاری ہے. اللہ پاک ہمیں عفت, پرہیزگاری, ورع, تقوی اور پاک دامنی کی زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. الحمد للہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ وبعد, تمام بیماروں کے لیے صحت کی دعا کر دیجیے. اللہ رب العزت سب کو صحت کاملہ عاجلہ عطا فرمائے, اور خاص طور پر جن ساتھیوں نے اپیل بھیجی اللہ تعالیٰ ان کے مریضوں کو شفاء کاملہ عطا فرما دے اور عافیت کی زندگی عطا فرما دے. آج جمعہ کی نماز کے بعد ایک جنازہ غائبانہ بھی ہے. امریکہ میں ہمارے ایک جماعتی ساتھی سلیمان, ان کا انتقال ہو گیا. انشاءاللہ جمعہ کی نماز کے بعد ان کا جنازہ غائبانہ ادا ہوگا, اس میں شریک ہوں. اور آج کا اعلان جو ہے یہ معہد القرآن الاثریہ, ایک مدرسہ جو کہ بدین میں قائم ہے, شادی لارج کا علاقہ ہے, وہاں بھی الحمدللہ مسجد مدرسہ قائم ہے اور اس وقت 60 بچے زیور تعلیم سے اور آستہ ہو رہے, اور مقامی انتظامیہ اور مدرسین بڑی ہی ایک کوشش جد و جہد کے ساتھ خدمات انجام دے رہے ہیں. تو آج یہ ساتھی یہاں تشریف لائے ہیں تاکہ آپ ان کے لیے تعاون کریں. اور ظاہر ہے کہ یہ دینی کام وسائل کا تقاضا کرتے ہیں, تو ضرور آپ تعاون کرتے جائیے تاکہ یہ مدارس الحمدللہ قائم و دائم رہیں اور کتاب و سنت کی تعلیم کا سلسلہ جاری وسائل رہے. اللہ پاک توفیق دے اور آپ کے تعاون کو ایک ایک پیسے کو صدقہ جاریہ کے طور پر قبول فرمائے. ان الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا وسیئات اعمالنا, من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له, واشهد ان لا الہ الا اللہ وحده لا شریک له, واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد, فان اصدق الکلام کلام اللہ واحسن الهدی هدی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم, وشر الامور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى, ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم انك حميد مجيد. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم انصر الاسلام والمسلمين. اللهم انصر من نصر دين محمد
صلى الله عليه وسلم بجعلنا منهم واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله عليه وسلم.